السلام علیکم جی. گوجرانوالا مسجد بہت ہی خوبصورت ہے، مجھے تو خوبصورت لگی ہے. یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت مسجد ہے. شہر گوجرانوالا چھچھرواری نہر پر بہت ہی خوبصورت ویو ہے. یہ دیکھیں ادھر لاہور ہے، ادھر شہر گوجرانوالا ہے، اندر شہر گوجرانوالا ہے. اور یہ مسجد ہے بہت ہی خوبصورت ہے، مجھے تو بہت پیاری لگی ہے. یہ دیکھیں ابھی زیر تعمیر ہے، مکے خوبصورت بہت زیادہ ہے. قریب کر کے دکھا دوں، یہ کلمہ لکھا ہوا ہے مسجد کے اوپر، بہت ہی خوبصورت ہے. یہ دیکھیں یہاں ادھر گوجرانوالا شہر، یہ شہر کو جا رہی ہے، اندر شہر گوجرانوالا. اور یہ چھچھرواری نہر پر کھڑے ہوئے ہیں، چھچھرواری نہر پر. یہ کون سی گورنمنٹ اقصا میڈیکل سینٹر ہے، اس کے پاس یہ مسجد ہے خوبصورت. اور یہ بہت ہی خوبصورت پارک ہے، یہ پارک بنا ہوا ہے. یہ نہر آپ کو دکھاؤں، نہر خشک ہو چکی ہے. یہ ادھر شہر گوجرانوالا جا رہا ہے، یہ کام ہو رہا ہے. اور یہ نہر خشک ہو چکی ہے، یہ چھچھر والی نہر ہے، یہ آگے تک جاتی ہے بہت دور تک. یہ نالا بن چکا ہے، نہر کا نالا بن چکا ہے. یہ بلڈنگ دیکھیں، یہ لاہور چوڑ ہے. گردنے میں پوٹے لگائے ہوئے ہیں. آ گئے نا، پھر جی نئی جگہ پر دوبارہ آپ کو دکھائیں گے مسجد کے علاوہ کچھ اور بھی. ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ.